الدين النصيحة. کیا سجدے تلاوت کے واجب ہیں؟ اس میں تحقیقی قول یہ ہے اور محققین کا قول یہی ہے کہ یہ سجدے واجب نہیں ہیں، یہ سنت ہیں، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی نے ایک یعنی سورہ سجدہ کی آیت پڑھی جس میں سجدہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر سجدہ نہیں کیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بھی ایک مرتبہ سورہ نجم پڑھی اور اس پر سجدہ کیا، دوسری مرتبہ پڑھی اور اس پر سجدہ نہیں کیا. یہ بخاری میں روایتیں موجود ہیں. تو یہ بہتر ہے کہ سجدہ کریں، لازم نہیں ہے، سجدہ کرنا بہتر ہے. کریں تو بہت اچھا، چھوڑے کیوں؟ لیکن اگر کوئی آدمی کسی حال میں ہے، وہ نہیں کر سکتا ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اس میں کیا پڑھے؟ سجد وجہی للذی خلقہ وشق سمعہ وبصرہ بحولہ وقوتہ، یہ دعا اس کے لیے سجدے میں پڑھنے کی. اور سبحان ربی الاعلیٰ بھی اس میں پڑھے گا، اور یہ دعا بھی اس میں پڑھ سکتا ہے.